अस्सलामुअलैकुम नाजरीन हजरात, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास रखता हूं। आपको अभी बात समझ में आएगी। देखो, इल्म न हो तो कैसे मसाइल होते हैं और इल्म हो तो फिर कैसा कर्म होता है। इसीलिए कुरान कहता है हल यस्तविल लदीना यअलमून वल्लदीना ला यअलमून। इल्म वाले और अनपढ़ दोनों बराबर नहीं, जानने वाले न जानने वाले दोनों बराबर नहीं। देखिए, एक हदीस है, हदीस सब लेकर आ रहे हैं, कुरान की आयतें सब लेकर के आ रहे हैं, लेकिन उसकी तशरीह मन गढ़ंत करके लोगों को, बिलखुसूस जवानों को गुमराह करते हैं। नंबर एक हदीस है जिस पर हमारा भी और दीगर मकातिब फिक्र का भी इत्तेफाक है, बल्कि हमसे ज्यादा इस हदीस को वो लोग पढ़ते हैं। और हैरत अंगेज बात यह है कि हरमैन में ये हदीस ज्यादा पढ़ी जाती है, हरमैन शरीफैन में ये हदीस ज्यादा पढ़ी जाती है और उनके जलसों में भी इस हदीस को कसरत के साथ पढ़ा जाता है। वो हदीस क्या है? हदीस ये है कि मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाओ। ये हदीस है, हम लोग इसका इनकार नहीं करते, इसलिए कि हदीस का इनकार करना जानबूझकर ये अल्लाह के रसूल के साथ बगावत और जफाकारी है। न कोई अपनी मर्जी से हदीस हमारे यहां गढ़ने की इजाजत है और ना कोई हदीस मौजूद हो तो उसके इनकार करने की इजाजत है। बल्कि एक बात आपको कहूं, लोग तो हदीस के मामले में इतना छोटा सा दिल रखते हैं, अहले हदीस कहलाकर भी, कि वो कहते हैं कि इन 6 किताबों में होंगे तो हम मानेंगे, बाकी नहीं मानेंगे। लेकिन ये हम सुन्नियों का आशिकान रसूल का कलेजा है। हम कहते हैं हमने इमाम बुखारी का कलमा नहीं पढ़ा है, हमने तो रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ा है। हम सिर्फ बुखारी की नहीं मानते, बुखारी की तो मानते हैं। अगर नबी का कौल किसी दीवार पे लिखा हो तो हम दीवार नहीं देखते, कौले रसूल की बुनियाद पर दीवार का भी अदब करते हैं। हम इश्क के बंदे हैं, क्यों बात बढ़ाई है। हम किताब की बुनियाद पर हदीस नहीं मानते, हदीस की बुनियाद पर किताब का एहतराम करते हैं, साहिबे किताब का एहतराम करते हैं। इमाम बुखारी का एहतराम उनके कबीले की वजह से नहीं है, इमाम बुखारी का एहतराम हदीस मुस्तफा की खिदमत की वजह से है। वो अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस है। तो एक हदीस कसरत से पढ़ी जा रही है। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया, मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाओ, मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाओ, मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाओ। अब ये हदीस पाक है, हम भी मानते हैं, वो भी मानते हैं। इतनी बात हो गई कि मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाओ, ये तो रसूलुल्लाह की हदीस है। लेकिन अब आगे देखिए, दूसरे लोग इसकी क्या तशरीह करते हैं, जिनके दिल में रसूलुल्लाह का अदब नहीं, जिनके दिल में नबी का एहतराम नहीं, जिनके दिल में नबी की ताजीम नहीं, वो लोग अपनी मनमाने क्या तशरीह करते हैं। देखो देखो, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना। मतलब क्या? अब मतलब क्या में ये बात डालते हैं, शहद दिखाए, जहर पिलाए, कातिल डाइन शौहर कुश, इस मुर्दार पे क्या ललचाया। दुनिया देखी भाली है, सोना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है। आंखें मलना, चुंझला पड़ना, लाख जमाई अंगड़ाई, नाम पे उठने को लड़ता है, उठना भी कुछ गाली है। अल्लाह अकबर, क्या कहा, मतलब क्या? अल्लाह के रसूल ने इतना फरमाया, मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना। बात हो गई। अब मतलब क्या में क्या बात लाते हैं जिससे हमारा जवान मुतासिर था। देखो देखो, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना। मतलब ये कि जैसे ईदगाह पे हजारों लाखों की तादाद में भीड़ लगाते हो, वैसे मेरी कब्र पर भीड़ मत लगाना, मेला मत लगाना। अब इन सुन्नियों को क्या हो गया, पागलों को, ये तो बार बार दुआ करते हैं, अल्लाह मदीना दिखा दे, मदीना मुनव्वरा दिखा दे, मदीना मुनव्वरा दिखा दे, मदीना मुनव्वरा दिखा दे। और रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना, यानी जैसे ईदगाह पे भीड़ लगाते हो वैसे मेरी कब्र पे भीड़ मत लगाना, मेला मत लगाना। मैंने कहा कि अगर यही मतलब है जो तू बयान कर रहा है, तब तो ये मतलब कभी क़यामत तक पूरा नहीं हो सकता। इसलिए कि जिस दिन रसूलुल्लाह ने पर्दा फरमाया, उस दिन से लेके आज तक और आज से
کہ قیامت تک کوئی ایسا وقت تو بتا دو جب اہل ایمان وہاں پر حاضری نہ دیتے ہوں، جب اہل ایمان وہاں موجود نہ رہتے ہوں۔ صدیق و فاروق تو وہیں پر رہا کرتے تھے، ام المومنین تو وہیں پر رہا کرتی تھی، عبداللہ ابن عمر سفر پر آتے تھے تو گھر جانے سے پہلے مسجد نبوی میں آتے تھے، رسول اللہ کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے تھے۔ یہ تو کبھی پورا نہیں ہو سکتا، اور پھر انسانوں پر پابندی لگ سکتی ہے، لیکن وہاں کا حال تو یہ ہے 70,000 فرشتے صبح کو آتے ہیں تو شام تک میرے آقا پہ درود و سلام پڑھتے ہیں، اور شام کو آتے ہیں تو صبح تک میرے آقا پہ درود و سلام پڑھتے ہیں۔ یعنی سن لو، کورونا جیسی وبائیں بھی اور آستانوں کو سونا کر سکتی ہے، مگر آمنہ کے لال کا آستانہ کبھی سونا نہیں ہو سکتا۔ قیامت تک مصطفیٰ جان رحمت پر، مصطفیٰ جان رحمت پر فرشتے 70,000 صبح سے شام تک، شام سے صبح تک درود و سلام پڑھتے رہیں گے۔ اللہ اکبر۔ کورونا کی وبائیں انسان کو روک سکتی ہے، ملائکہ کو کون روک سکتا ہے؟ لیکن اللہ اکبر، کیا مطلب نکالا؟ عیدگاہ کی طرح میلہ مت لگانا، بھیڑ مت لگانا، یہ بات کہہ دی۔ اب ہمارا جوان جو بیچارہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے کا نعرہ تو لگاتا ہے، لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ تو لگاتا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں قرآن حدیث کیا ہے۔ وہ سوچتا ہے یار اسکالر صاحب نے کیا بھاری بات کہی، پاگل ہو گئی یہ سنی، عاشق رسول کہلا کر کے رسول اللہ کے خلاف کر رہے ہیں، کیوں بار بار جانے کی باتیں کرتے ہیں؟ میں نے کہا یہ علم نہ ہونے کا وبال ہے، کیونکہ جہالت کا راستہ جہنم تک جاتا ہے اور علم کا راستہ جنت تک جاتا ہے۔ ارے مدینہ منورہ آنے کی مجھے اور آپ کو کیا تڑپ، ہماری اوقات کیا؟ ہر عاشق کے دل کی تمنا کے مدینے پہنچے، غوث پاک اپنے دور میں پہنچے، امام اعظم اپنے دور میں پہنچے، غریب نواز اپنے دور میں پہنچے، اویس قرنی اپنے دور میں پہنچے، سب پہنچے اپنے اپنے دور میں۔ ارے سب کی بات تو اپنی جگہ، وہ سدرہ پر رہنے والے جبریل، ان کو بھی سدرہ پر قرار نہیں آتا، وہ بھی تمنا کرتے کوئی کام آ جائے تو سدرہ چھوڑ کر مصطفیٰ کی گلی میں جاؤں اور اسی بہانے ان کا دیدار کر لوں۔ بے لقائے یار ان کو چین آ جاتا اگر، بے لقائے یار ان کو چین آ جاتا اگر، بار بار آتے نہیں ہوں جبریل سدرہ چھوڑ کر، بار بار آتے نہیں ہوں جبریل سدرہ چھوڑ کر۔ کیا لوگ جبریل پر بھی فتویٰ لگانے کی کوشش کریں گے؟ ان 70,000 ملائکہ کو بھی معاذ اللہ کوسنے کی کوشش کریں گے کہ جو 70,000 صبح سے شام تک، شام سے صبح تک، لیکن علم نہیں تھا تو بولو حدیث کی تشریح کے خوبصورت الفاظ جو گندگی کے ساتھ انہوں نے تشریح کی۔ حدیث تو پاکیزہ تھی، حدیث تو بڑی ندرتوں سے دھلی ہوئی تھی، کوثر و تسنیم سے دھلی ہوئی تھی۔ وہ اپنے نجس اور ناپاک عقائد اور نظریات کو حدیث مبارکہ کے ضمن میں اس نے گڑنے کی کوشش کی، تو آپ متاثر ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ لیکن اب آئیے علم والوں نے کیسی تشریح کی؟ جن کے پاس علم تھا، علم کے ساتھ باب مدینۃ العلم کا فیضان بھی تھا، ان کے پاس علم بھی تھا، علم کے ساتھ خلفائے راشدین کے جذبات بھی تھے، ان کے پاس علم بھی تھا، علم کے ساتھ صحابہ اور اہل بیت کے عقائد و نظریات پر نگاہ بھی تھی۔ ان لوگوں نے کیا تشریح کی؟ اب سنو، انہوں نے یہ مطلب نکالا نا کہ میری قبر کو عیدگاہ مت بناؤ، مطلب یہ ہے، کیا مطلب ہے کہ میلہ مت لگاؤ جیسے عیدگاہ پہ لگاتے ہو۔ لیکن اب عاشقان رسول اس کی تشریح کرتے تو یوں کرتے ہیں، رسول اللہ جو کہتے ہیں سو کہہ دیتے ہیں، اور ان کا کہنا سمندروں کو کوزے میں سمیٹ دیتا ہے۔ یاد رکھنا حضور علیہ السلام کی حدیث سمجھنا بھی سب کے بس کی بات نہیں ہے۔ حدیث سمجھنے کے لیے بڑے مدرسے کا سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے، حدیث سمجھنے کے لیے مصطفیٰ جان رحمت کی وفا چاہیے، حضور کی وفاداری چاہیے، تبھی جا کر حدیث سمجھ میں آتی ہے، ورنہ پوری زندگی بخاری پڑھ لیتے ہیں مگر کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ اللہ اکبر۔ اب عاشق کیا تشریح کرتا ہے؟ میری قبر کو عیدگاہ مت بنانا۔ عیدگاہ آپ کے علاقے میں ہے کہ نہیں ہے؟ ہے کہ اگر ہے تو بتا دو، نہیں ہو تو بھی بتا دو۔ نہیں ہے، ہمارے شہر میں 5-6 عیدگاہ ہے، میں بھی ایک عیدگاہ کا خیر سے امام ہوں، آپ کے یہاں بھی اور ہوں گے، ممبئی میں اور علاقوں میں۔ آقا فرماتے میری قبر کو عیدگاہ مت بنانا۔ مطلب کیا؟ عاشق کہتا ہے کہ آپ بتائیں عیدگاہ پر بڑے سے بڑا متقی اعظم
بڑے سے بڑا مفتی اعظم حضرت قبلہ حضور نظامیہ صاحب بھی اپنے والد بزرگوار کی مسجد میں میری اپنی معلومات کے مطابق امامت فرماتے ہیں، ہے نا؟ 5 وقت مسجد میں جاتے ہیں، جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ حضرت علامہ صاحب بھی حضور ہمارے مرشد اجازت سرکار امین ملت کے خلیفہ ہیں، ماہرہ کے مشائخ کے بڑے چہیتے بھی اور چاہنے والے بھی، یہ بھی عالم اچھے، یہ بھی 5 وقت مسجد جاتے ہیں۔ آپ بھی جاتے ہیں 5 وقت مسجد، جو سچا مسلمان ہے وہ 5 وقت مسجد جاتا ہے، پھر اس کے بعد سال میں 2-3 مرتبہ اجمیر شریف بھی جاتے ہیں۔ اسی طرح کچھ لوگ تو ہر چھٹی جاتے ہیں، کچھ لوگ جمعہ پڑھنے بھی چلے جاتے ہیں۔ بہرحال سب کا اپنا اپنا ذوق ہے، لیکن ایمان والوں اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کر کہنا، آپ کے بمبئی کا جو سب سے بڑے سے بڑا عالم ہو، مفتی ہو، دنیا کا عالم ہو، مفتی اعظم ہو، مفتی عالم ہو، قطب عالم ہو، قطب اعظم ہو، قطب ہو، ابدال ہو، ولی ہو، کچھ ہو، وہ عیدگاہ کتنی مرتبہ جاتا ہے سال میں؟ جی صرف 2 مرتبہ جاتا ہے۔ عیدگاہ کا امام بھی تیسری مرتبہ نہیں جاتا، وہ بھی 2 ہی بار جاتا ہے، یا عید پڑھانے جائے گا یا بقرعید پڑھانے جائے گا۔ اور لوگ کتنے بھی پرہیزگار متقی ہو، یا تو عید پڑھنے جائیں گے یا عید پڑھنے جائیں گے یا بقرعید پڑھنے جائیں گے۔ میرے آقا صحابہ سے کہہ رہے ہیں میری قبر کو عیدگاہ مت بنانا، یعنی جیسے عیدگاہ پر 2 مرتبہ سال میں آتے ہو ایسے 2 مرتبہ مت آنا، جب جب موقع ملے جب جب آ جایا کرنا۔ منظارہ قبری وجبت لہو شفاعتی۔ سبحان اللہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، نعرے رسالت۔ یا علی یا علی یا علی، زندہ